बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 नवंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वो फ़ैसला दे के गए हैं और रिटायरमेंट के बाद ये उनका तहरीरी हुक्मनामा जारी हुआ है। बड़ा फ़ैसला है जो मंसूर अली शाह साहब दे के गए हैं और सबसे अहम जो है वो ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक जो आज लाहौर हाई कोर्ट फुल बेंच में समात से मुतल्लिक जो तफसीलात सामने आई हैं और अपडेट वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक जो लाहौर हाई कोर्ट में आज फुल बेंच में समात होनी थी, आज जो लिस्ट है वो कैंसिल हो गई है। 27 नवंबर अगले जुमेरात को समात होने जा रही है। आज क्यों नहीं समात हो सकी? चूँकि कल ये बेंच बना, कल ही हमें नोटिस आ गया था और कल ही हमें जो है वो इन्फॉर्म कर दिया गया था कि 20 नवंबर यानी आज 11:30 बजे समात होगी। 3 रुकनी बेंच, पहले शम्स महमूद मिर्ज़ा साहब थे उस बेंच में और फिर मिर्ज़ा साहब के इस्तीफ़े के बाद उसमें सुल्तान तनवीर अहमद को शामिल किया गया। बाकी 2 जजेस, एक सीनियर प्यूनी जज हैं जस्टिस शुजात अली खान साहब और एक जस्टिस जो आबिद अजीज़ शेख साहब हैं। ये 3 रुकनी फुल बेंच है और 20 नवंबर के लिए दोबारा, पहले 20 नवंबर के लिए तो पहले ही मुकर्रर था, लेकिन पिछले हफ्ते कॉज लिस्ट मनसूख हो गई थी, रीस्केड्यूल का कहा गया था चूँकि शम्स महमूद मिर्ज़ा साहब इस्तीफ़ा दे गए थे। उसके बाद फिर कल यानी कि 19 नवंबर को हमें आ जाता है। चूँकि हम कोशिश कर रहे थे कि समात के लिए मुकर्रर हो जाए, तो असल मसला था 3 रुकनी बेंच की उसको कॉन्स्टिट्यूट करवाना और जो चीफ़ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट ने शफकत करते हुए ये कॉन्स्टिट्यूट किया और अब 20 नवंबर के लिए आज के लिए समात के लिए मुकर्रर किया गया था। लेकिन 27वीं यानी तरमीम के ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने आज हड़ताल कॉल की हुई है। आज सिवाय अर्जेंट केसेस के रेगुलर केसेस पर समात और कार्रवाई नहीं हुई, वकला अदालतों में पेश नहीं हो रहे। जज साहबान को भी रिक्वेस्ट की गई कि हमारी हड़ताल है तो मेहरबानी करके सिर्फ अर्जेंट केसेस को सुना जाए। अर्जेंट केसेस वो होते हैं जो फ्रेश दायर हुए होते हैं, रेगुलर केसेस वो होते हैं जो नोटिस केसेस होते हैं। तो लाहौर हाई कोर्ट की 27वीं यानी तरमीम के ख़िलाफ़ जो हड़ताल है, चूँकि वो इंतहाई कामयाब हड़ताल थी, तो उस बुनियाद पर जो ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक फुल बेंच में आज समात होनी थी, आज समात ना हो सकी और उसको रीस्केड्यूल किया गया है। और ख़ुशी की बात यह है कि वो अगले हफ्ते के लिए मुकर्रर कर दिया गया है, 27 नवंबर के लिए यानी अगली जुमेरात के लिए। एक हफ़्ता डिले ज़रूर हुआ है, लेकिन जो ये होता है हमारे यहाँ एक निज़ाम है कि एक दफ़ा बेंच टूट जाए तो फिर वो बेंच मुश्किल से बनते हैं और फिर वो समात के लिए वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी हो जाते हैं। लेकिन ग्रुप इंश्योरेंस के केस में चूँकि हज़ारों लोगों के मफादात, अगर लाखों भी कहा जाए तो गलत नहीं होगा। रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन आज तक किसी को नहीं मिली। अब इसमें जो लोग राब्ता कर रहे थे और जिनको ये था परेशानी थी और वो अब तक दरख्वास्तें दायर नहीं कर सके थे, उनको एक हफ़्ता मिल गया है, वो अपनी दरख्वास्तें, अपने पिटीशंस दायर कर सकते हैं। मुझे ये लगता है कि ये बेंच का बनना और उसके बाद फिर इसको फौरी समात के लिए मुकर्रर करना, फिर हड़ताल की वजह से उसको एक हफ़्ते के लिए पेंडिंग करना और 27 नवंबर का कॉज लिस्ट जारी कर देना, 27 नवंबर के लिए उसको मुकर्रर कर देना, मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ी एक उम्मीद के साथ ये बात कह रहा हूँ कि मुझे लगता है कि अगली जो तारीख़ है, चूँकि ये जो मामला है 60 साल और 65 साल वाला रिटायरमेंट वाला, ये मामला सुप्रीम कोर्ट हल कर चुकी है। यही हमारा अदालत के सामने था। खैबर पख्तूनख्वा की हद तक सुप्रीम कोर्ट डिसाइड कर चुकी है। बलूचिस्तान तो ख़ुद ही उन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया था। तो सुप्रीम कोर्ट जब खैबर पख्तूनख्वा की हद तक ये जो कंडीशन थी इसको कलअदम करार दे चुकी है, तो फिर पंजाब के लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो रही है? ये हमारा बेसिक। और जब सुप्रीम कोर्ट इसी नौइयत का मामला एक दफ़ा हल कर चुकी है तो वो फिर बाइंडिंग है। यही सवाल पिछली दफ़ा किया गया था। अब असल ये था कि जो इंश्योर्ड उनकी पैसा है वो उनको मिले। तो मुझे ये कभी उम्मीद है कि 27 नवंबर को इंशाअल्लाह कोई परेशानी ना हो और समात हो जाए, तो शायद 27 नवंबर ही फैसले का दिन हो सकता है। मैं पुरुमीद हूँ। और बाकी निज़ाम आप जानते हैं, हमारे यहाँ तो LDA में आग लगी। LDA प्लाज़ा वो है जहाँ पर 6 फ्लोर हैं और सिविल अदालतें हैं लाहौर की। आग लगी, वो 1.5 महीना काम ही ना हुआ। तो फिर निज़ाम तो एक अलग सही है, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह इसके ऊपर कार्रवाई आगे 27 नवंबर को बढ़ेगी। आज केस फिक्स था और इस वजह से वो कॉज लिस्ट मनसूख हो गई कि 27वीं यानी तरमीम के ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की आज स्ट्राइक थी, इस वजह से। अच्छा जी, अब हम आ जाते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो एक शानदार फ़ैसला उनकी रिटायरमेंट के बाद अब जारी हुआ है, लेकिन वो फ़ैसला पहले ही दस्तखत कर गए थे अपनी रिटायरमेंट से पहले और इशू अब हुआ है जो बेंच के बाकी मेंबरान ने दस्तखत करना होता है और जारी होना होता है।
سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ فوجداری مقدمے میں مفرور یا اشتہاری، جو اس وقت علیمہ خان کا بھی کیس ہے، مفرور یا اشتہاری ہونا بذات خود کسی شہری کو سول یا سروس معاملات میں قانونی چارہ جوئی سے محروم نہیں کرتا۔ یہ سول کے جو آپ کے ہیں نا مقدمات، سروس کے مقدمات، ملازمین کے، سرکاری ملازمین کے، یہ اس سے بھی متعلق ہے کہ اگر کوئی بندہ اشتہاری ہو گیا ہے تو اشتہاری ہونے سے یہ مراد نہیں ہے کہ اس کے باقی جو سول رائٹس ہیں وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں، اس کے سروس کے رائٹس بھی ختم ہو جاتے ہیں، نہیں، اور وہ اپنے سول معاملات میں یا سروس کے معاملات میں کوئی قانونی چارہ جوئی بھی نہیں کر سکتا کہ بھئی چونکہ فلاں مقدمے میں یہ اشتہاری ہے تو باقی اس کو کسی کیس میں سنا ہی نہیں جا سکتا، اس کو غیر آئینی قرار دے دیا۔ اب آگے سنیے گا، مجرمانہ ذمہ داری کا تسلسل یا اشتہاری مجرم کی حیثیت چاہے وہ کتنا ہی سنگین کیوں نہ ہو، ان ناگزیر شہری حقوق جو بنیادی حقوق ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے کام نہیں کرتا جب تک کہ پارلیمنٹ واضح طور پر اس طرح کی معذوری عائد نہ کر دے۔ معاش یعنی پیسہ کمانا جو روزگار ہے، سروس کی مدت، پینشن، معاہدہ کی ذمہ داریاں یا مالی ذمہ داریوں کو متاثر کرنے والے معاملات میں کسی شہری کو اپیل یا قانونی چارہ جوئی کے حق سے محروم کرنے کا ایک رخ اختیار کرنا انصاف تک رسائی سے انکار کے مترادف ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے لوگ جو نااہل ہیں اور کہا جاتا ہے چونکہ وہ اشتہاری ہیں اس وجہ سے ان کی جو سول پٹیشنز ہیں، کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز، وہ بھی نہیں سنی جا سکتی، سپریم کورٹ نے کہا اشتہاری ہونا ان کے جو باقی حقوق ہیں یا شہری حقوق ہیں، بنیادی حقوق ہیں، وہ ان کے اوپر کوئی قدغن نہیں لگا دیتا کہ وہ کسی اور کیس میں اپیئر نہیں ہو سکتے یا کارروائی نہیں ہو سکتی۔ وہ سروس کی مدت ہو، وہ معاہدوں کی ذمہ داری ہو یعنی اس کا کوئی کانٹریکٹ ہو، سول مقدمات ہوں یا اور کوئی شہری حقوق، وہ کسی شہری کو اپیل یا قانونی چارہ جوئی کے حق سے محروم کرنے کا ایک رخ اختیار کرنا انصاف تک رسائی سے انکار کے مترادف ہے۔ یہ وہ انصاف ہے جو ایک بنیادی آئینی ضمانت اور آرٹیکل 4، 9، 10A اور 25 میں دیا گیا ہے۔ جسٹس سید منصور علی شاہ کی سربراہی میں بینچ نے سول پٹیشن نمبر 41 اور 42 2022 کو نمٹاتے ہوئے 24 اکتوبر کو پنجاب سروس ٹرائبونل کا وہ فیصلہ کالعدم قرار دے دیا جس میں درخواست گزار اساتذہ کی اپیل صرف اس بنیاد پہ ناقابل سماعت قرار دے دی گئی تھی کہ وہ ایک فوجداری مقدمے میں اشتہاری تھے۔ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں بینچ نے اس معاملے کی سماعت کی۔ فیصلے میں کہا گیا کہ اس طرح کے اخراج سے نہ صرف اس اصول کو پامال کیا جائے گا کہ ہر شخص کے ساتھ صرف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی، بلکہ یہ عدالت کے کام کو انصاف کے اعلیٰ سے بگاڑ کے جبر کے طریقہ کار میں تبدیل کرے گا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ یہ رخ یا کنارہ ان تحفظات کو ختم کر دے گا جو شہریوں کو منمانی کارروائی سے تحفظ فراہم کرتے ہیں۔ دوسرا رخ یا کنارہ ہوشیار اور بے ایمان قانونی چارجوئی کے ذریعے جان بوجھ کر استحصال کو دعوت دے گا۔ ایسے افراد عدالتی نظر ثانی کو روکنے کے لیے ایک الگ مجرمانہ لیبل کو ہتھیار بنا سکتے ہیں تاکہ ان کے طرز عمل کو جانچ پڑتال سے روکا جا سکے اور متنازع کارروائیوں کے لیے جواب دہی سے گریز کیا جا سکے۔ عملی اثر یہ ہوگا کہ موقع پرست مدعی کو جبر کرنے کا لائسنس دیا جائے گا۔ نااہلی کا مطالبہ کر کے وہ ایک متاثرہ شخص کے ذریعے معاش اور سروس، جائیداد، معاہدے کے حقوق کو متاثر کرنے والے علاج تک رسائی کو بھی ختم کر سکتے ہیں۔ درخواست گزاروں کو صرف ان کے مبینہ طور پر فرار ہونے کی مدت پر برخاست کی بنیاد پر برخاست کرنا قانون کا واضح غلط استعمال ہے، کیونکہ یہ دو الگ الگ دائرہ اختیار ہیں۔ کرمنل کارروائی الگ ہے، سول کارروائی الگ ہے، یہ دو الگ الگ دائرہ اختیار ہیں اور یہ دو الگ الگ دائرہ اختیار کو آپس میں ملاتا ہے اور درخواست گزاروں کو ان کے سول اور سروس کے حقوق کے اندر مکمل طور پر مسائل پر فیصلہ کرنے سے محروم کرتا ہے۔ اگر آپ یہ بنیاد بنا لیں نا کہ چونکہ وہ ایک کرمنل کیس میں اشتہاری ہے تو اس کے جو سول رائٹس ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں اگر آپ اس کو بنیاد بنا لیں تو یہ درخواست گزاروں کو ان کے سول اور سروس کے حقوق کے اندر مکمل طور پر مسائل پر فیصلہ کرنے سے محروم کر دیتا ہے۔ فیصلے میں نوٹ کیا گیا کہ سپریم کورٹ نے پہلے ہی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اشتہاری مجرم کی حیثیت سے پیدا ہونے والا کوئی بھی نقصان عام طور پر صرف اس معاملے سے منسلک ہوتا ہے جس میں اعلان جاری کیا جاتا ہے اور اس کارروائی کے ساتھ گٹھ جوڑ کی کمی والے دیگر معاملات تک توسیع نہیں ہوتی۔ ایک اشتہاری مجرم کو محض اس حیثیت سے کہ اگر اس کی کوئی جائیداد نیلام ہو گئی ہے یا اس کی کوئی اس حد تک تو وہ عدالتوں سے ریلیف اس مقدمے میں سرنڈر ہو کے، لیکن اس کے باقی سول رائٹس تو نہیں نا ختم ہو جاتے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پی ٹی آئی کے لوگ نئے لوگ ہیں لیکن وہ ایک حلقے کے منتخب تھے، اب وہ درخواست دائر کرنے جاتے ہیں تو ان کو کہا جاتا ہے پہلے سرنڈر کریں، تو وہ کہتے ہیں یہ حقوق کیسے ختم کر سکتے ہیں، یہ سول رائٹس تو ان کو آئین نے دیے ہیں، آپ کیسے ختم کر سکتے ہیں۔ ایک اشتہاری مجرم کو محض اس حیثیت کی وجہ سے سول رائٹس اور مقدمہ قائم کرنے، جو اس کا دفاع کرنے یا اپنے شہری حقوق اور ذمہ داریوں سے متعلق اس اپیل پر مقدمہ چلانے سے نہیں روکا جا سکتا۔ یہ منصور علی شاہ کی جانب سے ججمنٹ جاری کی گئی ہے اور انتہائی خوبصورت ججمنٹ ہے اور یہ موجودہ حالات میں یہ بہت اہم ہے۔ جیسے میں آپ کو مثال دوں
کہ اشتہاری تو ابھی نہیں ہوئی لیکن ناقابل ضمانت ہوئے علیمہ خان کے، لیکن وہ بورڈ آف ٹرسٹی میں ہے نمل یونیورسٹی کی، نمل یونیورسٹی کے اکاؤنٹ بند کر دیے گئے ہیں، وہ ہائی کورٹ میں ریٹ فائل کرنے جا رہی ہیں، تو وہ ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کر سکتی ہیں، صرف اس بنیاد پر ان کی ریٹ کو نہیں کالعدم یا مسترد یا ناقابل سماعت قرار دیا جا سکتا کہ چونکہ وہ ایک مقدمے میں اشتہاری یا ان کے وارنٹ نکلے ہوئے ہیں، نہیں، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ سامنے آئی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔